جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر سنی دعوت اسلامی کا 20واں سالانہ مرکزی میلاد جلوس پرامن طور پر نکالا گیا۔ مکہ مسجد سے آغاز کیے گئے اس جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں فرزندان توحید نے شرکت کی، جو حج ہاؤس نامپلی میں اختتام کو پہنچی۔ حج ہاؤس پر جلوس کے اختتام پر رقت انگیز دعائیں کی گئیں۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے حسان فاروقی نے پولیس کی جانب سے کیے گئے انتظامات پر پولیس ڈپارٹمنٹ کا شکریہ ادا کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اور اس کی عنایت سے سنی دعوت اسلامی حیدرآباد کا عظیم شان پیمانے پر 20واں سالانہ مرکزی میلاد جلوس اپنے اختتام کو پہنچا۔ جیسا کہ جلوس کا شیڈیول تھا، مکہ مسجد چار مینار کے دامن سے، مکہ مسجد کے پاس سے جلوس نکلا کرتا ہے ہمیشہ کی طرح، آج بھی نکلا صبح 7:30 بجے اور ابھی 12:15 ہو رہے ہیں۔ الحمدللہ جلوس اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے نامپلی حج ہاؤس پر۔ الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں عاشقان مصطفیٰ اور بندگان خدا اس عظیم و شان میلاد جلوس میں شریک ہوئے اور بڑے ہی امن کے ساتھ اپنے آقا و مولا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عظمتوں کے، محبتوں کے نغمے گنگناتے ہوئے نعرہ تکبیر اور رسالت کی گونج میں یہ جلوس بڑی ہی ڈسپلن کے ساتھ اور بڑی ہی امن و سلامتی کے ساتھ، بڑی عافیت کے ساتھ میں یہاں پر اختتام کو پہنچا حج ہاؤس نام بلی پر۔ اور الحمدللہ راستہ تمام جلوس جاری رہا، ساتھ ساتھ ٹریفک میں بھی کسی طرح کا کوئی خلل واقع نہ ہوا، مکمل طور پر ٹریفک کا نظام بھی بحال رہا۔ خود مبلغین سنی دعوت اسلامی اور سنی دعوت اسلامی کے کارکنان جو والنٹیئرز ہیں، انہوں نے بھی بہترین اس سلسلے میں انتظامات کیے، تو وہیں پر بہت حد تک پولیس انتظامیہ کا بھی اس میں بہت خاصا تعاون رہا۔ اسپیشل پولیس فورس کو بھی خاص کمشنر پولیس انجنی کمار صاحب نے دیا اور وہ بھی بہت مستعدی کے ساتھ، بہت ایکٹیونیس کے ساتھ شروع سے ہمارے ساتھ ساتھ جلوس کے ساتھ ساتھ چلتے رہے اور جلوس کے دونوں جانب پولیس کا عملہ مستعدی کے ساتھ مصروف رہا اور مبلغین کے ساتھ اور والنٹیئرز کے ساتھ، سنی دعوت اسلامی کے کارکنان کے ساتھ میں بہت کوآپریشن کے ساتھ میں جلوس کو الحمدللہ وقت سے پہلے ہی الحمدللہ یہاں پر پہنچا دیا گیا ہے۔ الحمدللہ جس طرح کے 12:15 ہو رہے ہیں، عمومی طور پر 12:30 اور 1:15 کے درمیان میں جلوس پہنچتا ہے۔ الحمدللہ وجہ یہ کہ بہت ڈسپلن رہا الحمدللہ، جس کی وجہ سے کوئی درمیان میں ڈسٹربنس نہ آیا، ڈسٹربنس نہ آنے کی وجہ سے الحمدللہ جلوس اپنے وقت پر پہنچا الحمدللہ۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ انشاءاللہ ہر سال سنی دعوت اسلامی کا مرکزی میلاد جلوس صبح 7 بجے سے مکہ مسجد چار مینار کے پاس سے نکلا کرتا ہے اور حج ہاؤس نام بلی کو اختتام کو پہنچتا ہے۔ انشاءاللہ آئندہ سال بھی 2019 کا جو ربیع الاول شریف آئے گا اس میں بھی جلوس کا یہی شیڈیول اور یہی ٹائمنگ رہے گی انشاءاللہ المستعان۔ یو آر واچنگ DK5 تلنگانہ's first multilingual news channel.